لقد جاءتكم موعظة من ربكم وشفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين. الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على عباده الذين اصطفى، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. اقترب للناس حسابهم وهم في غفلة معرضون. قرآن مجید کا 17واں پارہ اور سورۃ الانبیاء اس آیہ مبارکہ سے شروع ہوتی ہے، اور اس کے ابتدائی کلمات اقترب للناس سے 17واں پارہ پہچانا جاتا ہے. اس کی پہلی آیت ہی بڑی موٹیویٹنگ ہے کہ لوگوں کے لیے ان کے حساب کا وقت قریب آ گیا ہے، لیکن وہ غفلت میں پڑے اس حقیقت سے منہ چھپا رہے ہیں. سورۃ الانبیاء میں توحید کے بارے میں بڑی اہم باتیں بیان فرمائی گئی ہیں. مثلا ارشاد ہوا، وما خلقنا السماء والارض وما بینہما لاعبین، کہ ہم نے آسمان اور زمین اور اس کے مابین جو کچھ ہے اس کو ایک فن کے طور پر، ایک انٹرٹینمنٹ کے طور پر، ریکریشن کے طور پر پیدا نہیں کیا، اور اگر ہم نے ایسا کرنا ہی ہوتا تو ہم اسے اپنے پاس کرتے، یہ زمین پر یہ تماشا کرنے کی ہمیں کیا ضرورت تھی. اللہ تعالیٰ کے ایک ہونے کے بارے میں یوں تو قرآن مجید میں بہت سے دلائل دیے گئے ہیں، لیکن ایک بہت ہی کامن دلیل کے جو ایک بچے کی بھی سمجھ میں آتی ہے، وہ قرآن مجید کی اسی صورت میں وارد ہوئی ہے. صورت انبیاء کی آیت نمبر 22 میں ارشاد ہوا، لو کان فیہما آلہۃن، اگر آسمان و زمین میں ایک سے زیادہ خدا ہوتے، لفسدتا، تو وہ زمین میں فساد برپا کرتے، تو وہ آپس میں جھگڑتے لڑتے اور فساد برپا ہوتا. فسبحان اللہ رب العرش عما یصفون، بس جو باتیں یہ بنا رہے ہیں اس سے عرش کا رب اللہ پاک ہے. حضرت ابراہیم علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ نے بڑی ہی دل آویز شخصیت عطا فرمائی تھی. وہ بڑے مہمان نواز تھے، بڑے خوش مزاج تھے، تفنن طبع کے مالک تھے، اور ہی نیو ہاؤ ٹو میک ہز پوائنٹ، یعنی اپنی بات کو ثابت کرنا اللہ تعالیٰ نے اس کے خاص ملکہ انہیں عطا فرمایا تھا. ان کی قوم بت پرستی کی شکار تھی. حضرت ابراہیم علیہ السلام نے پہلے انہیں سمجھایا، اور اس پر ان کی قوم کہنے لگی کہ یہ جو تم ایک خدا کی باتیں کر رہے ہو، یہ ازراہ تفنن کہہ رہے ہو یا واقعی تم حق بات بیان کر رہے ہو؟ انہوں نے کہا کہ نہیں، میں تمہیں تم سے سچ کہہ رہا ہوں، اور یہ جن کو تم پوچھتے ہو یہ تمہارے کسی کام کے نہیں ہیں، اور کبھی تم ادھر ادھر ہوئے تو میں ثابت کر کے بتاؤں گا کہ یہ ان کی حقیقت کیا ہے. تو اللہ تعالیٰ نے انہیں موقع دے دیا کہ ایک دفعہ ان کی قوم کے لوگ باہر کسی میلے میں گئے ہوئے تھے، تو حضرت ابراہیم علیہ السلام نے، ظاہر ہے کہ ایک نبی کی طبیعت ان میلے ٹھیلوں میں کب خوشگوار محسوس کر سکتی ہے، لہذا ہی ڈنٹ فیل کمفرٹیبل، تو انہوں نے معذرت کر لی کہ نہیں، میری طبیعت ٹھیک نہیں ہے. اور جب سب لوگ چلے گئے تو حضرت ابراہیم علیہ السلام بت خانے میں داخل ہوئے، ایک تیشہ لے کر، بڑا سا ہتھوڑا لے کر، اور اس کی تفصیل تو آگے جا کر سورہ صافات میں آتی ہے، لیکن یہاں صرف اختصار ہے کہ ان کو ٹکڑے ٹکڑے کر دیا اور بڑے بت کو چھوڑ دیا. جب لوگ شام کو واپس آئے تو وہ بڑے پریشان ہوئے اور کہنے لگے کہ کس نے یہ حرکت کی ہے ہمارے معبودوں کے ساتھ؟ تو لوگوں نے کہا کہ ابراہیم نامی جو نوجوان ہے وہ ان کے خلاف باتیں کیا کرتا تھا، یہ ہو نہ ہو یہ اسی کے کام ہے. تو انہوں نے حضرت ابراہیم علیہ السلام کو حاضر کر لیا، اور حضرت ابراہیم علیہ السلام کون سا ڈرتے تھے اس پیشی سے، وہ تو چاہتے تھے کہ یہ پیشی ہو، یہ ساری پلاننگ ان کی اسی کے لیے تھی. تو انہوں نے پوچھا حضرت ابراہیم علیہ السلام سے، انت فالتا حاضہ بھی آلیہ تنا،
کہ ابراہیم کیا یہ حرکت تم نے کیا ہمارے معبودوں کے ساتھ؟ تو حضرت ابراہیم علیہ السلام بڑے ہی یعنی تحمل کے ساتھ کہنے لگے، یعنی اب یہ کہنے کو الفاظ کے اعتبار سے یہ جھوٹ ہے، لیکن حقیقت میں یہ ڈیمونسٹریٹ کرنے کے لیے ایسا کیا جاتا ہے کہ دیکھو جو سرکمسٹینشل ایویڈنس ہے وہ تو یہ بتا رہا ہے کہ وہ بڑا تیشہ جو ہے یہ اس بڑے کے پاس پڑا ہوا ہے، اسی نے کیا ہوگا، اور اگر یہ بول سکتے ہیں تو ان سے پوچھو کہ کس نے کیا ہے، مجھ سے کیوں پوچھتے ہو؟ اس پر وہ بہت شرمندہ ہوئے، حضرت ابراہیم علیہ السلام سے کہنے لگے کہ ابراہیم تمہیں تو پتہ ہی ہے کہ یہ بولتے نہیں ہیں۔ تو اس پر حضرت ابراہیم علیہ السلام نے ان کو لان تان کی، افل لکم ولما تعبدون من دون اللہ، کہ لعنت ہو تم پر بھی اور تمہارے معبودوں پر بھی جن کو تم پوجتے ہو اللہ کو چھوڑ کر۔ اب اور تو ان سے کچھ ہو نہ سکا، کھسیانے ہو گئے، اور اب انہوں نے فیصلہ کیا کہ ابراہیم علیہ السلام اپنے معبودوں کی مدد کرنے کے لیے ابراہیم علیہ السلام کو ابراہیم کو آگ میں جلا دو۔ لیکن آگ کو جلانا اللہ نے سکھایا تھا، اور اللہ حکم دے گا تو آگ جلانا چھوڑ دے گی عارضی طور پر یا مستقلاً، لہذا اللہ تعالیٰ نے بھی بندوبست کیا، اللہ نے آگ کو حکم دے دیا یا نارو کونی بردم وسلام علی ابراہیم، اے آگ ابراہیم کے لیے ٹھنڈی اور کمفرٹیبل ہو جا۔ اس کے بعد ذکر فرمایا انبیاء کرام کا، یعنی سورہ انبیاء یہ کہلاتی ہے، اور واقعی یہ اس کا بڑا بجا نام ہے کہ اس میں بہت سے پیغمبروں کا ذکر آیا ہے۔ فرمایا وَوَهَبْنَا لَهُ اسحاق، ہم نے ابراہیم کو اسحاق عطا کیے، اور پوتے کے طور پر یعقوب بھی، کلن جعلنا صالحین، ہم نے ہر ایک کو نیک بنایا تھا۔ پھر حضرت لوط کا ذکر ہے، پھر حضرت نوح کا ذکر ہے، پھر حضرت داؤد و حضرت سلیمان کا ذکر ہے، پھر خاص طور پر وہ جو ایک جھگڑا آیا تھا حضرت داؤد کے پاس فیصلے کے لیے، اس میں حضرت سلیمان علیہ السلام کی بہت نمایاں ہو کر دانائی کا سامنے آنا۔ جھگڑا یہ تھا کہ ایک چرواہے کا ریوڑ ایک شخص کا پورا کھیت صاف کر گیا، تو اس نے آ کر فریاد کی حضرت داؤد علیہ السلام کے دربار میں۔ حضرت داؤد علیہ السلام نے فیصلہ فرمایا کہ یہ پورا کو پورا ریوڑ جو ہے یہ دے دیا جائے اس کھیت کے مالک کو۔ حضرت سلیمان کے علم میں آیا تو انہوں نے کہا کہ اگر یہ فیصلہ میں کرتا تو ذرا مختلف کرتا۔ تو حضرت داؤد کے علم میں آیا تو انہوں نے بلایا حضرت سلیمان کو اور کہا کہ تم کیا فیصلہ کرتے؟ تو حضرت سلیمان نے عرض کی کہ میں اس کا فیصلہ یوں کرتا کہ میں ریوڑ دلوا دیتا کھیت کے مالک کو، اور کھیت دلوا دیتا عارضی طور پر میں ریوڑ کے مالک کو، اور ریوڑ کے مالک سے کہتا کہ اس کھیتی کو سینچے، اس کو واپس اسی حالت میں لائے کہ جس حال میں وہ پہلے تھی۔ ان دا مین ٹائم کھیت والا اس کے مویشیوں کا دودھ استعمال کرتا رہے، اس سے فائدہ اٹھاتا رہے، اور جب وہ کھیتی اپنی اصل حالت کو واپس آ جائے تو پھر چرواہے کو بکریاں واپس دلوا دی جائیں اور کھیت واپس کھیت والے کو دے دیا جائے۔ اس کے بعد ذکر فرمایا کہ لباس کی سند کا علم دیا داؤد کو، اور اس میں اصل بات تھی ذرا بکتر کے موجد حضرت داؤد علیہ السلام تھے، یعنی آرمر کوٹ جو ہے فرسٹ ٹائم حضرت داؤد علیہ السلام نے بنایا تھا۔ پھر حضرت ایوب کا ذکر ہے، پھر حضرت اسماعیل کا، حضرت ادریس کا اور ذوالکفل کا۔ اس کے بعد حضرت یونس علیہ السلام کا ذکر ہے کہ اور یونس کا بھی ذکر کرو کہ جب وہ غصے میں آ کر اپنی قوم کو چھوڑ کر چلے گئے اور یہ گمان کیا کہ ان پر کوئی قدرت نہیں رکھتا، اور لیکن اللہ تعالیٰ نے ثابت کر دیا کہ اللہ تعالیٰ ان پر قادر تھا۔ اور وہ واقعہ تو ناظرین آپ کو معلوم ہوگا کہ حضرت یونس علیہ السلام قوم سے ناراض ہوئے اور وقت اللہ کی اجازت سے پہلے اپنی قوم کو چھوڑ کر چلے گئے۔ اللہ کے رسول کا یہ معاملہ خاص ہوتا ہے کہ جب تک اسے اجازت نہ ملے وہ بستی کو چھوڑ کر نہیں جاتا جس کی طرف وہ بھیجا جاتا ہے۔ جیسا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں ہمیں معلوم ہے کہ ہجرت کا فیصلہ ہو چکا تھا، لیکن ہر روز حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ دریافت کرنے کے لیے آتے تھے کہ اللہ کے رسول کیا حکم ہے؟ آپ فرماتے تھے ابھی
ہجرت کی اجازت نہیں ملی، پھر فرماتے تھے ابھی ہجرت کی اجازت نہیں ملی، تاں کہ ایک دن دوپہر کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خود حضرت ابوبکر صدیق کے ہاں گئے اور انہیں بتایا کہ ہجرت کی اجازت مل گئی ہے اور آج رات کسی وقت ہم مکہ مکرمہ کو چھوڑ دیں گے۔ اس کے بعد حضرت زکریہ علیہ السلام کی دعا کا ذکر ہے کہ کیسے انہوں نے بے اولادی میں، وہ کیسے انہوں نے بڑھاپے میں اپنی بے اولادی کے خلاف اللہ تعالیٰ سے فریاد کی اور بیٹا مانگا تو اللہ تعالیٰ نے انہیں حضرت یحییٰ عطا فرما دیے۔ پھر حضرت مریم سلام علیہا کا ذکر ہے کہ کس طرح انہوں نے اپنی عفت پاک بازی کی حفاظت کی اور اللہ تعالیٰ نے اپنی جناب سے، اپنے حکم سے، اپنے کلمہ کن سے انہیں حضرت عیسیٰ عطا فرما دیے۔ اس کے بعد فرمایا فَمَنْ يَعْمَلْ مِنَ الصَّالِحَاتِ وَهُوَ مُؤْمِنٌ، جو کوئی بھی اچھے عمل کرے گا ایمان کے ساتھ، فَلَا كُفْرَانَ لِسَعْيِهِ، تو اس کی سعی و جہد کی ناشکری ناقدری نہیں کی جائے گی، وَإِنَّا لَهُ كَاتِبُونَ، یقیناً ہم ہر چھوٹے سے چھوٹے عمل کو لکھ رہے ہیں۔ اس کے بعد 17ویں پارے میں سورہ حج آتی ہے اور یہ قرآن مجید کا بڑا دلچسپ مقام ہے کہ تین سورتیں قرآن مجید کی بالکل قرآن مجید کے وسط میں آدھے آدھے پارے پر مشتمل ہیں۔ 16ویں پارے کا نصف ثانی پوری سورہ طٰہٰ پر مشتمل ہے اور 17ویں پارے کا نصف اول سورہ انبیاء پر مشتمل ہے اور 17ویں پارے کا نصف ثانی پوری سورہ حج پر مشتمل ہے، یعنی یہ تین سورتیں قرآن مجید کی آدھے آدھے اس پارے کے والیوم کی ہیں۔ سورہ حج کے آغاز میں نو انسانی سے خطاب کرتے ہوئے بڑے گلوریس انداز میں ارشاد فرمایا گیا، یا ایھا الناس اتقوا ربکم، لوگوں اپنے رب سے ڈرو، ان زلزلۃ الساعۃ شیء عظیم، یقیناً قیامت کا زلزلہ بڑی ہوربل شے ہے، بڑی ہولناک شے ہے، یوم ترونہا، جس دن تم اسے دیکھو گے، تذہل کل مرضعۃ عما ارضعت، کہ اس دن ہر دودھ پلانے والی اپنے بچے کو دودھ پلانا بھول جائے گی، وتدع کل ذات حمل حملہا، اور حمل والیوں کے حمل گر جائیں گے۔ اب اس میں تو کوئی شک نہیں ہے کہ یہ دونوں باتیں خواتین سے متعلق ہیں۔ اس کے بعد فرمایا وتر الناس سکارا، اور تم لوگوں کو دیکھو گے نشے کی حالت میں، وما ہم بسکارا، حالانکہ وہ نشے کی حالت میں نہیں ہوں گے، ولیکن عذاب اللہ شدید، حقیقت یہ ہے کہ اللہ کے عذاب کی اتنی شدت ہوگی کہ وہ ایسے ہو جائیں گے کہ جیسے نشے کی حالت میں ہوں۔ نشے میں کیا ہوتا ہے، انسان انکانشیس نہیں ہوتا، بے ہوش نہیں ہوتا، مد ہوش ہو جاتا ہے، اور مد ہوشی میں کیا ہوتا ہے کہ انسان کے جذبات ایکٹیو ہو جاتے ہیں اور ان پر انسان کی عقل کا کنٹرول جو ہے وہ کم ہو جاتا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے مرد اور عورت دو مختلف وجود بنائے ہیں، بہت سے اعتبارات سے ان میں اختلاف ہے، ایک اختلاف ان دونوں کے درمیان عقل اور جذبات کی ریشو کا ہے۔ عقل اصل میں انسان کی اس صلاحیت کو کہتے ہیں کہ جو انسان کے جذبات کو کنٹرول کرتی ہے، بھوک، پیاس، غصہ، جنسی جذبہ، یہ مشترک جذبات ہیں حیوانوں کے درمیان اور انسانوں کے درمیان، اس فرق کے ساتھ کہ حیوانوں کو ان پر کنٹرول نہیں ہوتا۔ جب کسی جانور کو بھوک لگے گی اور اس کا پسندیدہ کھانا اس کے سامنے آئے گا تو جانور کے پاس انٹرنلی کوئی ایسا میکنزم نہیں ہے کہ اپنے آپ کو کھانے سے روک سکے، اسے پیاس لگ جائے اور اس کا منہ پانی تک پہنچ سکتا ہو تو اس کے پاس انٹرنلی کوئی ایسی طاقت نہیں ہے کہ اپنے آپ کو پینے سے روک سکے، ہاں اس کا مالک اس کی لگام کھینچ لے اور اس کے منہ کو پانی تک پہنچنے نہ دے تو وہ بات دوسری ہے۔ اسی طرح غصہ ہے، جنسی جذبات ہیں، لیکن انسان کا معاملہ یہ ہے کہ اس کے اندر بھی باقی حیوانوں کی طرح یہ جنسی جذبات جوں کہ توں موجود ہیں، لیکن انسان کو ان پر کنٹرول ہے، اس لیے انسان کو حیوان عاقل کہا جاتا ہے، عقل والا۔ پھر انسان کے اندر اللہ تعالیٰ نے ایک ریشو رکھی ہے، بیلنس رکھا ہے عقل اور جذبات کے مابین۔ پھر اللہ تعالیٰ نے ایک اور تقسیم رکھی ہے مرد اور عورت کے درمیان، وہ تقسیم یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے عورت کو زیادہ جذباتی بنایا ہے اور مرد کو نسبتاً کم جذباتی بنایا ہے، یعنی مرد کو اپنے جذبات پر، وہ مرد کے جو حقیقی مرد ہو، اس کو وہ حیوان نہ بن گیا ہو بلکہ انسان ہو، تو اس کو اپنے جذبات پر عورت کے مقابلے میں زیادہ کنٹرول حاصل ہوتا ہے۔
اب قیامت کا، اچھا پھر جذبات کے اندر بھی ایک تقسیم ہے. قرآن مجید جہاں مرد کے جذبات کا ذکر کرتا ہے سورہ آل عمران کی آیت نمبر 14 میں، وہاں اس لسٹ میں سر فہرست عورت کا ذکر ہے کہ زینا للناسی حب الشہوات من النساء والبنین الى آخر الآیا، کہ لوگوں کے لیے پرکشش بنائے گئے ہیں، لوگوں کے لیے پرکشش بنائی گئی ہیں ان کی خواہشات کی محبتیں جو انہیں لاحق ہیں عورتوں سے، بیٹوں سے، اور پھر ایک طویل لسٹ بیان کر دی گئی. لیکن جہاں تک عورت کا تعلق ہے، اس کے لیے جذبات کے اعتبار سے سب سے زیادہ پرکشش ہے اس کی اولاد ہے، اس کی مامتا کا جذبہ جو ہے وہ سب سے قوی جذبہ ہے. تو یہاں پر بڑا خوبصورت ایک تجزیہ جو ہے وہ برآمد ہوتا ہے اس آیہ مبارکہ سے کہ قیامت کی ہولناکی کا منظر ایسا ہوگا، اتنا سخت ہوگا، اس کا اندازہ اس سے لگا لو کہ عورت اپنی مامتا سے آری ہو جائے گی، اپنے بچے کو دودھ پلانا بھول جائے گی، اور مرد جو اس کی ٹاپ کوالٹی ہے کانشیسنیس، اپنے جذبات پر کنٹرول، وہ اس سے آری ہو جائے گا. ایسے دیکھے گا جیسے وہ نشے کی حالت میں ہو، حالانکہ وہ نشے کی حالت میں نہیں ہوگا. ولیکن عذاب اللہ شدید، اصل میں اللہ کا عذاب اتنا شدید ہے کہ جو انہیں اس حالت میں لے جائے گا. آیت نمبر 23 میں ارشاد ہوا ان اللہ یدخل الذین آمنوا وعملوا الصالحات جنات تجری من تحت الانہار، کہ بے شک اللہ تعالیٰ ان لوگوں کو جو ایمان لائیں گے اور اچھے عمل کریں گے ایسے باغات میں داخل کرے گا جن کے نیچے نہریں بہتی ہوں گی، انہیں سونے کے کنگن پہنائے جائیں گے اور موتی، اور ان کا لباس ریشم کا ہوگا. اللہ تعالیٰ نے جنت میں ہر وہ چیز پرووائڈ کی ہے جو اس دنیا میں کسی بھی درجے میں کشش کا باعث بن سکتی ہے. اور پھر ذکر فرمایا حضرت ابراہیم علیہ السلام کا کہ ہم نے نشاندہی ان کے لیے کر دی خانہ کعبہ کی، اور ان سے کہا کہ وہ اللہ کے ساتھ کسی کو شریک نہ بنائیں، اور میرے گھر کو طواف کرنے والوں کے لیے، نماز پڑھنے والوں کے لیے، اور رکوع و سجود کرنے والوں کے لیے پاک اور صاف رکھیں. اور پھر فرمایا کہ آواز لگاؤ، ندا دو لوگوں کو کہ وہ حج کرنے کے لیے آئیں اس گھر کا، اور تمہاری اس پکار پر رسپونڈ کرتے ہوئے، تمہاری اس ندا کو رسپونڈ کرتے ہوئے وہ چلے آئیں گے، پیدل بھی اور دبلے اونٹوں پر سوار ہو کر بھی. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت مطہرہ کے دو جو ادوار ہیں وہ ایک دوسرے سے بالکل مختلف نظر آتے ہیں. مکی زندگی میں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے اور آپ کے ساتھیوں نے اپنی مدافعت میں بھی ہاتھ نہیں اٹھایا، لیکن مدنی زندگی میں ہم دیکھتے ہیں کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم خود بھی اور آپ کے ساتھی بھی سیف بدست میدان میں آئے ہیں، اور اتنی مہمیں ہیں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت مطہرہ کے اندر ان 10 سالوں کے اندر کہ جن کا شمار بھی مشکل ہوتا ہے، اور بعض اوقات تو ایسا معلوم ہوتا ہے کہ ہر ہفتے آپ نے کوئی مہم روانہ کی ہے اور ہر ہفتے کوئی مشن جو ہے اس کو آپ نے اکمپلش کیا ہے. یہ کیسے ہوا؟ سورہ حج میں وہ آیت آئی ہے، اور خیال ہے کہ یہ آیہ مبارکہ دوران حج نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پر حاضر نازل ہوئی تھی. اذن للذین یقاتلون بانہم ظلموا وان اللہ علی نصرہم لقدیر، کہ وہ لوگ جن پر ظلم ڈھایا جاتا رہا ہے انہیں اجازت ہے جنگ کرنے کی، اور یہ کہ اللہ تعالیٰ ان کی مدد پر قادر ہے. آنکھیں دیکھتی ہیں، کان سنتے ہیں، لیکن ایسا جانوروں کے کان بھی کرتے ہیں، جانوروں کی آنکھیں بھی کرتی ہیں. بحیثیت انسان مطلوب یہ ہے کہ اللہ انسان دل کی آنکھ سے دیکھے، دل کی کان سے سنے. لہذا سورہ حج میں بڑی خوبصورت آیت آئی ہے کہ انہا لا تعمی الابصار، کہ بے شک اے نبی ان کافروں کی آنکھیں اندھی نہیں ہوئیں، ولیکن تعمی القلوب التی فی الصدور، بلکہ اندھے ان کے وہ دل ہو گئے ہیں جو سینوں میں ہیں. اب بعض لوگوں نے جو ڈکشنری کے زور پر قرآن مجید کی تفسیر کرنا چاہتے ہیں، چونکہ سائنٹیفک نقطہ نگاہ سے دل کا فنکشن صرف خون پمپ کرنا ہے، سوچ وچار غور و فکر نہیں ہے، جبکہ قرآن مجید دل کو مرکز قرار دیتا ہے ہدایت کا، جذبات کا، اور لٹریچر میں بھی ایسے ہی ہے. لہذا وہ ڈکشنری میں سے ایک مطلب قلب کا برین بھی نکال لیتے ہیں، دماغ بھی نکال لیتے ہیں، لیکن قرآن مجید اپنی حفاظت کرتا ہے
کہ بے شک ان کی آنکھیں اندھی نہیں ہوئیں، اندھے ان کے وہ دل ہوئے ہیں جو سینوں کے اندر ہیں۔ سورہ حج کا آخری رکوع اپنے اندر بڑی جامعیت لیے ہوئے ہیں۔ ارشاد ہوا لوگوں، ایک مثال بیان کی جاتی ہے، اسے غور سے سنو، بے شک وہ لوگ، بے شک وہ ہستیاں جنہیں تم اللہ کو چھوڑ کر پکارتے ہو، وہ تمہیں پیدا نہیں کر سکتی، اور رہے وہ بت جن کو تم پوجتے ہو، اگر مکھی ان کے آگے سے کچھ کھانے کی چیز اٹھا کر لے جائے، وہ تو اس سے واپس ریکلیم بھی نہیں کر سکتے۔ اور پھر فرمایا کہ انسان کی بلندی، اس کے عظمت کا پتہ جو ہے وہ اس کے پرسوٹ سے بھی چلتا ہے کہ اس کی خواہشات کیا ہیں، اس کے مطلوب اور مقصود کیا ہیں۔ جس کا مقصود اور مطلوب اونچا ہوگا وہ انسان اونچا شمار ہوگا، اور جس کا مطلوب و مقصود گھٹیا ہوگا وہ انسان بھی گھٹیا شمار ہوگا۔ اس کے بعد جو شرک کی حقیقت ہے اس کو بیان کیا کہ انہوں نے اللہ تعالیٰ کے بارے میں بڑا غلط تصور قائم کیا ہے۔ فرمایا ما قدر اللہ حق قدر، انہوں نے اللہ کو نہیں پہچانا جیسا کہ اس کو پہچاننا چاہیے تھا۔ ان اللہ لقوی عزیز، یقیناً اللہ تعالیٰ تو بڑا قوی اور زبردست ہے۔ سلسلہ رسالت و نبوت یہ ایک بہت اہم سلسلہ ہے کہ جو اللہ اور انسانوں کے درمیان واسطہ بنتا ہے۔ اللہ کے فرشتے اللہ سے وحی ریسیو کرتے ہیں، اور وہ وحی انسانوں میں سے نبیوں تک پہنچاتے ہیں، اور نبی وہ پیغام انسانوں تک پہنچاتے ہیں۔ لیکن واپسی کے لیے اللہ تعالیٰ کو کسی واسطے کی ضرورت نہیں ہے۔ اللہ تعالیٰ ہر چیز کا سننے والا، ہر چیز کا جاننے والا ہے۔ کیوں خالق و مخلوق میں حائل رہیں، پردے پیرانے کلیسا کو کلیسا سے اٹھا دو۔ اس کے بعد آخرت کا ذکر فرمایا، ان اللہ سمیع بصیر، بے شک اللہ تعالیٰ ہر چیز کا سننے والا، ہر چیز کا جاننے والا ہے۔ یعلم ما بین ایدیہم وما خلفہم، جو کچھ ان کے سامنے ہے اللہ اسے بھی جانتا ہے، اور جو کچھ ان کے پیچھے ہے اسے بھی جانتا ہے۔ وَإِلَى اللَّهِ تُرْجَعُ الْأُمُورُ، اور تمام امور، تمام معاملات اللہ ہی کی طرف ریفر کیے جائیں گے، یعنی تمام ڈسپیوٹس کا فائنل ریفری، فائنل ججمنٹ کرنے والا اللہ تعالیٰ ہے۔ اور اسی میں آخرت کی طرف اشارہ ہے۔ پھر اہل ایمان کو خطاب کر کے فرمایا، اے ایمان والو، رکوع کرو، سجدہ کرو، اپنے رب کی بندگی کرو اور بھلے کام کرو۔ اس میں رکوع و سجود تو نماز کے دونوں ارکان ہیں، اور یہ ارکان اسلام کے لیے ایک اشارہ ہے کہ تم نماز، روزہ، حج، زکوٰۃ تو قائم کرو، اس پر ایڈیشن کیا گیا اپنے رب کی بندگی کرو۔ اور بندگی جو ہے ایک بہت وسیع اصطلاح ہے، یعنی غلامی، پورا کا پورا اللہ تعالیٰ کا بندہ بن جانا، اللہ کی اطاعت کرنا، اللہ ہی سے مانگنا، اللہ ہی سے پناہ طلب کرنا، اللہ ہی سے بخشش مانگنا، یہ سارے کیا ہیں؟ یہ بندگی کے تقاضے ہیں۔ اور ظاہر ہے کہ اس کا سٹارٹ جو ہے وہ عبادات ہیں، نماز، روزہ، حج اور زکوٰۃ ہے، لیکن دین اس پر ختم نہیں ہوتا۔ وَفْعَلُوا الخیر، اور بھلائی کے کام کرو، اس سے مراد انسانی خدمت ہے، نو انسانی کی بھلائی کے کام کرنا ہے۔ اب ان بھلائیوں میں سب سے بہترین کام جو ہے بھلائی کا، یعنی کسی بھوکے کو کھانا کے ساتھ بھلائی ہے، اور کسی اندھے کا ہاتھ پکڑ کر اس کو سڑک پار کرا دینا بھی انسانیت کے ساتھ بھلائی ہے۔ لیکن انسانیت کی بہترین خدمت، انہیں ان کے رب کے ساتھ جوڑنا اور آخرت کے عذاب سے انہیں نجات دلانا ہے۔ لہذا اس کا حکم دیا گیا کہ اللہ کے راستے میں جد و جہد کرو، جیسا کہ اس کی جد و جہد کا حق ہے۔ اے مسلمانوں، اللہ نے تمہیں اسی کام کے لیے پیدا کیا ہے۔ بارک اللہ لی ولکم فی القرآن العظیم و نفعنی و ایاکم بالآیات و ذکر الحکیم۔ یا ایھا الناس قد جاءتکم موعظۃ من ربکم و شفاء لما فی الصدور۔